बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सेकेंड ईयर ये 25वां लेक्चर है। इसमें हम मसनवी मीर हसन के हवाले से देखेंगे कि दास्तान तैयारी में बात की। मसनवी लफ्ज़ मसना से मखूस है। इसके मायने दो दो के हैं। ये ऐसी सिनफ़े सुख़न है जिसके हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया व हम रदीफ़ होते हैं। मसनवी के हर शेर के बाद काफ़िया और रदीफ़ बदल जाती है। मसनवी में तवील दास्तानों, क़िस्सों और जंगों के वाक़यात नज़म किए जाते हैं। हर तरह के मज़ामीन मसनवी में समोए जा सकते हैं। मसनवी के लिए मुख्तसर बहरें इस्तेमाल की जाती हैं। मीर हसन के मुतालिक बताती चलूँ कि मीर हसन 1736 में दिल्ली में पैदा हुए। उनका नाम मीर ग़ुलाम हसन रखा गया। फिर मीर हसन के नाम से मशहूर हुए। मशहूर हिज्र गो मीर ज़ाहिक मीर हसन के वालिद थे। मीर खलीक उनके बेटे और मशहूर और बेमिसल मरसिया निगार मीर अनीस उनके पोते थे। वालिद से उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल की। दिल्ली की तबाही और बर्बादी के बाद मीर हसन अपने वालिद के साथ फैज़ आबाद अवध का जो उस ज़माने में दारुल हुकूमत था वहाँ पे मुंतकिल हो गए। यहाँ नवाब सालार जंग के दरबार से वाबस्ता हो गए। बाद अज़ां 1775 में जब नवाब आसिफुद्दौला ने अपना दारुल हुकूमत फैज़ाबाद से लखनऊ मुंतकिल किया तो मीर हसन भी लखनऊ आ गए। मीर हसन ने लखनऊ ही में वफ़ात पाई। दिया शाह ने तरतीबी खाना बाग हुआ रिच से जिसके लाला को दाग, इमारत की खूबी के दरों की वो शान, लगे जिसमें ज़रबफ्त के साइबान, छतें और पर्दे बंधे ज़र निगार, दरों पे खड़ी दस्त बस्ता बहार, कोई डोर से दर पे अटका हुआ, कोई जह पे खूबी से लटका हुआ, वो मुक़य्यश की डोरियां सर बसर के माह का बंधा जिसमें तारे नज़र, चिक्कों का तमाशा था आँखों का जाल, निगाह को वहाँ से गुजरना महाल। सुनहरी मुक़र्रब छतें सारियाँ, वो दीवार और दर की गुलकारियाँ, दिए हर तरफ आईने जो लगा, गया चौकन्ना लुत्फ़ उसमें समा। वो मखमल का फर्श उसका सुथरा के बस, बढ़े जिसके आगे न पाए हवस। रहें लखलखे इसमें रोशन मदाम, मुअत्तर शब रोज़ जिससे मुशाम, छपर कट मुरस्सा का दालान में, चमकता था इस तरह हर आन में। ज़मी पर थी इस तौर उसकी झमक, सितारों की जैसे फलक पे चमक। ज़मी का करूँ वहाँ की क्या मैं बयां, कि संदल का एक पारचा था अयां। बने संगे मरमर की चौपड़ की रहर, गई 4 सू उसके पानी की लहर। करीने से गर्द उसके सर्व सही, कुछ एक दूर दूर इससे सेबो बही। कहूँ क्या मैं कैफियत दार बस्त, लगाए रहें ताकवास में परस्त। ज़मरुद की मानिंद सब्ज़े का रंग, रविश पे जवाहिर लगा जैसे संग। रविश की सफाई पे बे इख्तियार, गुले अशरफी ने किया ज़र निसार। चमन से भरा बाग गुल से चमन, कहीं नरगिसो गुल कहीं यासिमन। चमन आतिशे गुल से दहका हुआ, हवा के सबब बाग महका हुआ। ने बताया कि बादशाह की हाँ औलाद नहीं थी। बड़ी दुआओं और मिन्नतों के बाद अल्लाह ताला ने बादशाह को बेटे की नेमत से नवाजा। उसकी परवरिश तालीम और तरबियत की तरफ खुसूसी तवज्जो दी गई। बादशाह ने शहजादे के लिए घर के अंदर ही खूबसूरत बाग बनवा दिया। वो बाग इतना खूबसूरत था कि रश की वजह से लाले के फूल के सीने में स्याह दाग पड़ गया। इस बाग के दरमियान नहायत खूबसूरत इमारत थी। उसके दरवाजे अनोखी तर्ज के थे। इमारत और उसके दरवाज़ों पर रेशर और कमखाब जो कि इंतहाई कीमती कपड़े होते हैं उसके साइबान लगे हुए थे। इमारत की छतों तले पर्दे भी सोने के तारों से बने थे और मुनक्किश भी थे। उन दरवाज़ों की खूबसूरती से मालूम होता था कि बाहर अपनी तमाम तर अनाइयों के साथ जलवा अफरोज़ है। ये पर्दे डोरों से दरवाज़ों के ऊपर बंधे हुए थे और कुछ किनारों के साथ नहायत खूबसूरत अंदाज में लटक रहे थे। चिकों का तमाशा था आँखों का जाल, गया चौकन्ना लुत्फ़ इसमें समा। यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी तशरीह कुछ इस तरह से है। बादशाह ने शहजादे के लिए जो बाग बनवाया था उसके दरवाज़ों पर सुनहरी पर्दे लगे हुए थे। उन पर्दों की डोरियाँ सोने चांदी के तारों से बनी हुई थीं। ऐसे मालूम होता था जैसे चांदी की किरणें बांधी हुई हों। चिक्कें आँखों का जाल लगती थी, यूँ लगता था जैसे आँखों का जाल, चिक्कें नहीं, आँखों का एक जाल तान दिया गया हो। जो निगाह उनमें से गुजरती थी वो उनमें फंस कर गिरफ्तार हो जाती थी। साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं वाला मामला हो जाता था।
اس عمارت کی چھتیں سنہری اور منقش تھیں، دروازوں پر بیل بوٹے اور پھول اتنے خوبصورت انداز میں بنائے گئے تھے کہ ان کے حسن میں بے حد اضافہ ہو گیا تھا۔ عمارت کے اندر اور باہر جا بجا آئینے جڑ دیے گئے تھے۔ ان آئینوں کی بدولت عمارت کی خوبصورتی اور رعنائی میں 4 گنا اضافہ۔ اب آئیے بات کرتے ہیں میر حسن کی، جو آج آپ مثنوی پڑھیں گے اس کے حوالے سے۔ میر حسن کو شاعری ورثے میں ملی۔ سب سے پہلے اپنا کلام اپنے والد صاحب کو دکھایا، بعد میں خواجہ میر درد اور ضیاء الدین ضیاء کی شاگردی اختیار کی۔ میر حسن بہت پختہ صاحب دیوان شاعر تھے۔ انہوں نے غزل میں بھی طبع آزمائی کی، لیکن انہیں شہرت ان کی مثنوی سحر البیاں کی وجہ سے ملی۔ میر حسن کی ایک شاہکار مثنوی ہے۔ یہ مثنوی میر حسن کے کمال فن کا ثبوت ہے۔ یہ ایک منظوم داستان ہے جو اس زمانے میں مروج تھی۔ یہ مثنوی اپنے نام کے عین مطابق قاری پر سحر عطاری کر دیتی ہے۔ زبان و بیاں کے اعتبار سے یہ مثنوی بہت اہم ہے۔ مصحف ہی نے اسی خوبی کی وجہ سے میر حسن کو شاعر شیریں بیان کہا تھا۔ یہ مثنوی لکھنؤ میں اگرچہ تخلیق ہوئی، لیکن زبان و بیاں کی سادگی، سلاست، روانی اور روزمرہ اور محاورات کے لحاظ سے یہ مثنوی دبستان دہلی کی نمائندگی کرتی نظر آتی ہے۔ اس مثنوی میں شہزادہ بے نظیر اور شہزادی بدر منیر کا عشقیہ قصہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ روایتی داستانوں میں ایسے ہی عشقیہ قصے بیان کیے جاتے تھے، لیکن زبان و بیاں کی وجہ سے اس مثنوی کے اشعار ایسے زبان زد عام و خاص ہوئے کہ ضرب الامثال کی صورت اختیار کر گئے۔ مثنوی سحر البیاں اپنے دور کی عکاس ہے۔ اس مثنوی میں اپنے عہد کے رسوم و رواج، تہذیب اور درباری شان و شوکت کی تصویریں صاف نظر آتی ہیں، جو اس زمانے میں لکھنوی معاشرت کی عکاس بھی اس مثنوی کو کہا جاتا ہے۔ مثنوی سحر البیاں میں روزمرہ محاورہ، سادگی، بے ساختگی، روانی و بے تکلفی، صفائی و شستگی، ربط و تسلسل، جذبات نگاری، واقعہ نگاری، منظر نگاری اور شیریں بیاں کی یہ عمدہ مثال ہے۔ مثنوی سحر البیاں میں میر حسن نے کردار نگاری کے بھی اعلیٰ نمونے پیش کیے ہیں۔ اس میں شہزادہ بے نظیر اور شہزادی بدر منیر اہم کردار ہیں، اور ان کے ساتھ ایک اور کردار وزیر زادی نجم النساء کا ہے۔ نجم النساء اس میں ایک انتہائی متحرک کردار ہے، جو اپنا کردار شہزادی بدر منیر کی سہیلی ہوتے ہوئے بھرپور انداز میں نبھاتی ہے۔ لیکن یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ شہزادہ بے نظیر اگرچہ شہزادہ تو ہے اور ناز و نوم میں بھی اس کی پرورش ہوئی، لیکن اس کے ہاں جو اس کی پرورش میں کمی رہ گئی ہے وہ اگرچہ ہر لحاظ سے ہر فن میں طاق ہے، ہر قسم کی تعلیم کے لیے اس کے اتالیق محل میں مقرر کر دیے گئے تھے، لیکن وہ ایک عجیب قسم کا سست اور بے عمل کردار نظر آتا ہے۔ پوری مثنوی میں ہم سب سے زیادہ متحرک کردار وزیر زادی نجم النساء کا دیکھتے ہیں۔ وہ مخمل کا فرش اس کا ستھرا کہ بس بڑھے جس کے آگے نہ پائے حوث سے لے کر زمیں کا کروں وہاں کی کیا میں بیاں کے سنتل کا ایک پارچہ تھا عیاں۔ میر حسن باقی خوبصورتی کا نقشہ کھینچتے ہوئے کہتے ہیں کہ عمارت کے اندر مخمل کا فرش کچھ اس طور سے بچھا ہوا تھا اور وہ اتنا ملائم اور خوبصورت تھا کہ انسان کے قدم پکڑ لیتا تھا اور وہ ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ اس عمارت میں مختلف اقسام کی خوشبوئیں جلتی رہتی تھیں۔ ان خوشبوؤں کی بدولت سونگھنے کی ہر لمحہ خوشبو میں ڈوبی رہتی تھی۔ شہزادے کی مسحری ہیرے جواہرات سے جڑی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے دور سے دیکھنے پر وہ ہر وقت چمکتی اور دمکتی دکھائی دیتی تھی۔ اس مسحری پر آسمان کے چمکتے ستاروں کا گماں ہوتا تھا۔ باغ میں رنگ رنگ کے پھولوں کی خوشبو ہر سو انتہائی بھینی بھینی محسوس ہوتی تھی۔ اس باغ کے بارے میں میر حسن کا کہنا ہے کہ میں کیا بیان کروں، یہ اتنا خوبصورت، ایسا اتنا حسین تھا کہ جیسے سندل کی خوشبودار لکڑی کے ٹکڑوں کو یہاں گاڑ دیا گیا ہو، جن کے باعث سارا باغ خوشبوؤں سے معطر لگتا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم آخری بند پڑھیں گے اس کا۔ بنی سنگ مرمر کی چوپڑ کی نہر، گئی 4 سوز کے پانی کی لہر، چمن آتش گل سے دہکا ہوا، ہوا کے سبب باغ مہکا ہوا۔ یہ کل ہم مکمل کریں گے۔ اسے اچھے طریقے سے آپ سنیے گا لیکچر کو، اور لکھ کر تحریری مشق کریں اور پھر میرے پرسنل نمبر پہ سینڈ کریں۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے۔
اس مثنوی میں میر حسن نے بتایا ہے کہ ایک بادشاہ جو کہ بہت نیک ہے لیکن بے اولاد ہے، اس کے ہاں وزیر کے مشورے پر وہ مجموعیوں کو بلاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے ہاں ایک اولاد پیدا ہوگی لیکن 12 سال تک اسے چھت کے نیچے ہی رکھنا ہے. تو 12 سال کے بعد اس کے ہاں بیٹا ہوتا ہے، اور اس بیٹے کی پیدائش کے موقع پر بادشاہ نے اپنے محل میں ایک ایسا باغ ترتیب دیا تھا جس کے حسن کی گلے لالا تاب نہ لا سکا اور اس کے سینے میں داغ پڑ گیا. اس عمارت میں زربفت کے سائبان لگے تھے، اس کی چھت اور پردے زرنی کار تھے، پردوں کی ڈوریاں بھی سونے چاندی کے تاروں سے بنی ہوئی تھی. ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے چاند کی کرنیں بندھی ہوئی. ساری عمارت میں آئینے جڑے ہوئے تھے، مقبل کا فرش قدم روک لیتا تھا. ہیرے جواہرات سے مزین مساحری دالان کے حسن میں اضافہ کر رہی تھی. اس باغ میں ایک نہر بہتی تھی جو چوپڑ کی نہر کہلاتی تھی. باغ کی کیاریوں میں رنگ رنگ کے پھول کھلے ہوئے تھے، عجب بہار کا منظر تھا.